Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khwab mein kiamat qaim hote dekhna, kiamat barpa hote dekhna, khud ko kiamat mein dekhna ya apne azizo karib ko kiamat mein dekhna, tamam surte aur unki tabiron par discuss karne se pehle darkhast hai ki mere channel ko subscribe kare, video achhi lage to like aur share bhi kijiye ga sakta jariya samajh kar in videos ko share kiya kare jo ki malumat se bharpoor hoti hain. خواب میں قیامت قائم ہونا عدل و انصاف پر دلالت کرتا ہے. اگر کوئی دیکھے کہ قیامت اس پہ قائم ہوئی ہے تو موت واقع ہوگی. اگر کوئی دیکھے کہ قیامت واقع ہوگی اور وہ کھڑا ہے تو اس سے صاحب خواب کے سفر پر جانے کی دلیل ہے. سور پھونکتا اگر کوئی دیکھے تو لوگوں کے لیے نجات کی دلیل ہے. اگر کسی نے دیکھا کہ ایک مکان یا ایک ملک یا ایک گاؤں میں قیامت برپا ہو گئی ہے یا سورج مغرب سے طلوع ہوا ہے یا دیگر علامات قیامت ظاہر ہو چکی ہیں اور یہ ایک سزا اور جزا کے لیے اکٹھا ہو چکے ہیں تو اچھے عمل والوں کے لیے آسانی اور نیک عمل میں اضافے کی دلیل ہے اور گناہگاروں آدمیوں کے لیے یہ الہام ہے کہ وہ اپنے گناہوں کو چھوڑ دے. اگر وہ شخص گناہ گار ہے تو توبہ و استغفار کرے, نماز کو ترک کیا ہوا ہے تو وہ کرے, اپنے واجبات جو اس کے فرض ہیں ان سے وہ کوتاہی کر رہا ہے. اسی طرح اگر علامت قیامت جیسے خون بہانا, فتنہ و فساد کا ظہور ہونے کی بھی علامت ہے. شکریہ.